बाप और बेटे और रूहुल कुदस के नाम से आमीन। मेरे वाजिबुल एहतराम बहनों और भाइयों, आज आपके साथ चंद ख्यालात शेयर करना चाहता हूँ। ये ख्यालात गम और मेरे ज़िंदगी की जो रूहानियत है और जो मैं समझता हूँ कि ये मेरे लिए बहुत कीमती है, वो आपके साथ बांटना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि हम इन दिनों पाशके अयाम के अंदर हैं, और ये जो पाशके अयाम हैं उनमें जो पहले पाशका खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने से लेकर उसके आसमान पर जाने तक ये जो 40 दिन का अरसा है, 40 रोज़ा पीरियड है, ये 40 रोज़ा पीरियड हमारे लिए बहुत अहम है। और इसमें ख़ास तौर पर हमारे खुदावंद यीशु मसीह के ज़हूर के वाक़यात, खुदावंद यीशु मसीह के रसूलों पर ज़ाहिर होने के वाक़यात, और मैं समझता हूँ कि अगर इन ज़ाहिर होने के वाक़यात पर गौर करें तो फिर हम सही मानों में इन 40 दिनों की रूहानियत के अंदर दाखिल हो सकते हैं। क्योंकि ये जो अरसा है जब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठकर अपने रसूलों गाए बगाए और वक्त पे वक्त कई तरह से वो अपने रसूलों के साथ हम कलाम हुए, उन पर ज़ाहिर हुए, कभी एक पर, कभी दो पर, कभी ज़्यादा पर और कभी 11 पर, इस तरह मुख्तलिफ़ वक्तों में, तो मुख्तलिफ़ तादाद के साथ। मैं समझता हूँ कि रसूलों ने ये जो ज़ाहिर होने का, खुदावंद के ज़ाहिर होने का तजर्बा किया है, ये दरअसल उसके जी उठने की ज़मानत उनको मुहैया करता है। क्योंकि सिर्फ़ खाली कब्र को देखकर और खाली कफन को देखकर ये सिर्फ़ और सिर्फ ताज्जुब पैदा होता है, हैरानगी पैदा होती है और खौफ पैदा होता है। बेशक लफ्ज़ खुशी भी इस्तेमाल हुआ है, लेकिन ये लफ्ज़ ज़्यादा आए हैं। खौफ पैदा हुआ और ताज्जुब अंगेज़ हुए और बहुत हैरान हुए और बस वापस मुड़ गए, कब्र से खाली मुड़ गए। तो मैं समझता हूँ कि इसके बाद ज्यों ज्यों वो खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं, उससे बात करते हैं, उसकी सुनते हैं और एक ताल्लुक़ बनता है, फिर वो नई रियलिटी और नई हकीकत में दाखिल होते हैं, और वो है खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने का तजर्बा। तो ये जो 40 रोज़ा पीरियड है, ये दरअसल के खौफ के आलम के अंदर उनको दलेरी की रूह देने का वक्त है, और ख़ास तौर पर ये शागिर्दों को रसूल बनाने का वक्त है। क्योंकि पहले वो शागिर्द थे, सीखने वाले, लेकिन अभी उनको सिखाने वाले बनाना है। और ये 40 दिनों का पीरियड बहुत प्रेग्नेंट पीरियड है, इसके अंदर ही बहुत तामीर होगी। और इसीलिए हमारे खुदावंद ने वो सब कुछ किया जो जी उठने के बाद रसूल शागिर्दों को नए सिरे से चुनने, उनको सिखाने और उन पर उनके पीछे जाकर उन्हीं को दोबारा उनसे हम कलाम होने का तजर्बा उनको दिया। और ये देखिए कि ये शागिर्दों को अपने जी उठने के तजर्बा में शामिल कर रहा है और उनको रसूलों के तौर पर मुतहर्रिक करना चाहता है। और सही पूछिए तो ये 40 दिन का अरसा जो है, ये यस्सु के हुक्मों की तामील का वक्त है, ये यस्सु की इंजील की तकमील का वक्त है, और दरअसल ये नई जमात की तश्कील का वक्त है। क्योंकि यही वो 40 दिन हैं जिनके अंदर ये जो बिखरे हैं, टूटे हुए हैं और एक तरह से डिस्पर्स्ड हैं, जैसे जैसे होता है ना, बहुत मायूस हैं और एक तरह से बिल्कुल नाउमीद हैं। ये वो हैं जो खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठकर उन पर वक्त ब वक्त ज़ाहिर होकर उन्हें दोबारा नए सिरे से जमा करता है, जोड़ता है, और उनके अंदर को और बाहर को नए सिरे से ताकत और तक़वियत देता है। तो मैं समझता हूँ कि ये वो तजर्बा है जो मैं आपसे बयान करना चाहता हूँ, आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह जिसने मुर्दों में से जी उठने के बाद ये शागिर्दों की वो जो सूरत हाल है, ख़ास तौर पर 2 शागिर्द, पहला सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये जी उठकर क्यों नहीं कहता कि मैं जी उठा हूँ, सीधा उनको क्यों नहीं बताता कि मैं जी उठा हूँ? क्यों ये आहिस्ता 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 आराम आराम से उन पर ज़ाहिर होता है? क्यों ये आहिस्ता आहिस्ता ये चाहता है कि वो इस मकाम तक पहुँचे कि उसको पहचान ले? कभी भी वो नहीं जी उठने के बाद कहा जी मैं जी उठा हूँ, ऐसा नहीं कहेंगे। ये उसका तरीका है, ये मेथडोलॉजी है, ये एक तरह से पेडागोजी है, डिवाइन पेडागोजी है, जो हमेशा इंसान के साथ उसने इस्तेमाल किया। और वो क्या है कि वो जैसे ये मैं एक बात करना चाहता हूँ कि जिस तरह वो खुदा का तरीका है कि वो इंसान पर अपना सच लागू नहीं करता, थोपता नहीं, इम्पोज नहीं करता, बल्कि रिवील करता है,
تاکہ انسان خود بخود اس سچ تک پہنچے اور آہستہ آہستہ اس کو قبول کرنے کی نوبت تک پہنچے، ساتھ ساتھ اس کی روحانی میچورٹی بھی اتنی ہو جائے کہ وہ اس کو قبول کر سکے۔ اس لیے جب بھی انبیاء پر اور رسول اور دیگر جو مشاہیر ہیں ان پر خدا ظاہر ہوتا ہے تو پھر ایک طرح سے ان کو اتنا پیڈاگوجیکلی تعمیر کرتا ہے کہ وہ اس کی پہچان تک پہنچے، خواہ 40 برس لگ جائیں، خواہ پھر 80 برس لگ جائیں، اور 80 برس کے بعد بھی جب جلتی ہوئی جھاڑی کے سامنے ہوں تو پھر وہ اس کو آہستہ آہستہ اس پہچان تک پہنچاتا ہے۔ اس لیے یہ بھی ایک اسپریچول سفر ہے، روحانی سفر ہے جو میچور ہونے کا ہے روحانیت میں اور خداوند میں۔ اسی لیے یہ جب بھی رسولوں پر ظاہر ہوتا ہے وہ سچ کو ان پر ظاہر کرتا ہے، سچ کو امپوز نہیں کرتا، لاگو نہیں کرتا۔ ٹروتھ امپوزڈ جو لاگو کی جائے، تھوپی جائے، وہ سچ نہیں رہتا۔ سچ وہ جو ریویل کیا جائے اور انسان اس تک پہنچ جائے۔ امپوزڈ اور ریویلڈ میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمارے خداوند نے ہمیشہ آہستہ آہستہ ساتھ ساتھ چلتے ہوئے ان کو اپنی ان کی زندگی میں شمولیت اختیار کرتے ہوئے، کبھی باغبان لگتا ہے، کبھی مسافر لگتا ہے، اور کبھی ان کو ایسے لگتا ہے جیسے کوئی اجنبی ہے، لیکن پھر بھی یہ طریقہ کار ہے کہ وہ اس سچ تک پہنچے اور وہ آزاد ہوں، قبول کر سکیں یا انکار کر سکیں۔ اسی لیے خدا نے آج تک کسی کو مجبور نہیں کیا، کیونکہ جو سچ امپوزڈ کیا جاتا ہے وہ مجبوراً قبول کیا جاتا ہے، اور جو سچ ریویل کیا جاتا ہے وہ خوشی سے قبول کیا جاتا ہے۔ ہمارے خداوند اسی لیے مردوں میں سے جی اٹھ کر جو ظاہر ہونے کا انداز ہے وہ ایسا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ ان کو اتنا تیار کرتا ہے کہ وہ اس سچ تک پہنچ سکے۔ اس لیے میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ روڈ ٹو ایماؤس یا امواس کی راہ، اس پر ہم 2 شاگردوں کا ذکر سنتے ہیں، ایک کلاوپا اور ایک دوسرے کا نام نہیں لکھا۔ یہ دونوں شاگرد ہیں جو یروشلم کے واقعہ یعنی خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت اور اس کے جی اٹھنے کے بعد واپس دیہات کو جا رہے ہیں، اپنے گاؤں کو جا رہے ہیں جو ایماؤس نام سے ہے یا امواس نام سے۔ وہ جو 7 کلومیٹر کا یا 60 غلوہ کا فاصلہ ہے، یہ چلتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اور اب اس سفر کے 2 حصے ہیں جو بڑے مزیدار ہیں، جو بس دیکھنے والے ہیں۔ ایک حصہ پہلا مسافری میں ساتھ ساتھ چلنا، اور دوسرا حصہ جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے گھر میں اپنے گاؤں پہنچ کر اس کو اپنے گھر میں لے جاتے ہیں، دعوت دیتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ گھر میں رہیں۔ یہ 2 حصے ہیں۔ پہلے حصے میں کیا ہے، خاص طور پر جب یہ دیہات کی طرف سفر کرتے ہیں تو اس وقت خداوند یسوع مسیح ان کے چلتے چلتے ان کے قریب آ کر ان کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں اور ان کی ہم سفری کرتے ہیں، اور پھر ان سے سوالات کرتے ہیں، اور جب سوالات کرتے ہیں تو وہ ان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ بار بار اپنی وہ بات جو ان کے اندر چھپی ہوئی ہے وہ باہر نکلے، اور وہ غم، وہ درد، وہ دکھ اور وہ ٹوٹ پھوٹ، وہ کرچی جو کچھ اندر ہے وہ سارا باہر نکالیں، کیونکہ ان کا ربی، ان کا خداوند اور ان کا المسیح جسے وہ سمجھتے تھے، ان کے اپنے الفاظ میں کہ ہم تو سمجھتے تھے کہ یہی اسرائیل کو خلاصی دے گا۔ یہ الفاظ بہت سخت ہیں، کیونکہ وہ سوچتے ہیں کہ اب وہ بھی بات ختم ہو گئی ہے، اسی لیے وہ بہت مایوسی کے عالم میں واپس جا رہے ہیں، اور اس مایوسی میں اور اس نا امیدی میں خداوند ان کا ساتھ دیتے ہیں اور ان کے ساتھ چلتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، یہ کیا باتیں ہیں جو آپس میں کرتے جاتے ہیں، یہ کیا باتیں ہیں جو آپس میں کرتے جاتے ہیں، کیونکہ وہ آپس میں باتیں کرتے جا رہے تھے۔ اور یہ دیکھنے والی چیز ہے ان 2 کی بھی، بے شک مایوس ہیں، بے شک ٹوٹے ہوئے ہیں، لیکن یہ کلاوپا اور دوسرا اس کا ساتھی، ان میں اتنی کیپیسٹی ہے، اتنا حوصلہ، اتنی وسعت اور اتنی وسعت نظری ہے کہ وہ اس اجنبی مسافر کو اپنے ساتھ چلنے کی اجازت دیتے ہیں، وہ الاؤ کرتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ چلے، اور اسی لیے جس وقت وہ ان کو موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ چلے، وہ اجنبی مسافر وہ چلا، تو انہوں نے نہیں اعتراض کیا کہ ہماری پرائیویسی ڈسٹرب ہوتی ہے یا ہماری گفتگو ڈسٹرب ہوتی ہے یا اپنی راہ لو اور ہمیں اپنا کام کرنے دو، نہیں۔ یہی کمال کی بات ہے کہ ان کو مسیح کی پہلی قربت اور وہ جو ساتھ رہنے کا تجربہ ہے اتنا وسیع کر گیا ہے کہ کوئی بات نہیں، اگر کوئی دوسرا ساتھ چلتا ہے، کوئی آتا ہے تو یہ وسعت ہے کہ وہ اس کو اجازت دے۔ اور دکھ کی اس گھڑی میں بھی
ان کی کیپیسٹی آف ڈائلاگ یعنی یہ مکالمہ کی جو قابلیت ہے یہ دیکھنے والی ہے، حیران کن ہے، کیونکہ اتنا حوصلہ ہے کہ اجنبی ان سے سوالات کرے، اور اسی لیے اجنبی نے سوال بھی کیا وہ چلتے چلتے ساتھ کہ یہ کیا بات چیت ہے جو تم آپس میں کرتے جاتے ہو، اور وہ غمگین سے کھڑے ہو گئے، اور ان میں سے کلاوپا نامی نے جواب دیا کہ کیا یروشلم میں تو ہی ایک مسافر ہے جسے ان باتوں کی خبر نہیں جو ان دنوں واقع ہوئی ہیں؟ اور ہمارے خداوند نے کہا کون سی باتیں؟ اور پھر اس نے تفصیل سے کہا یسوع ناصری کے بارے میں کہ وہ نبی مرد تھا اور کام اور کلام میں قوی تھا، حالانکہ موسیٰ کے بارے میں جو صفت بیان کی گئی ہے وہ ہے کلام اور کام میں قوی تھا، اور خداوند کے بارے میں لکھا ہے کام اور کلام میں قوی تھا۔ موسیٰ کے لیے پہلے کلام، اور خداوند ہمارے خداوند یسوع مسیح کے لیے پہلے کام، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ ہمیں تو امید تھی کہ یہی اسرائیل کو خلاصی بخشے گا، لیکن اس لیکن پر وہ چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں 2-3 دن ہوئے ہیں، ہمیں پتہ کچھ خواتین نے بتایا ہے وہ قبر پر گئیں اور قبر کو خالی دیکھا، کچھ فرشتوں کی رویت دیکھی، اور یہ بھی کہ رسول بھی گئے اور انہوں نے بھی یہ قبر کو دیکھا، لیکن خداوند کو نہیں دیکھا۔ یعنی یہ خداوند کو دیکھنا اتنا کی ورڈ ہے کہ کی تجربہ ہے ان کے لیے کہ میں سمجھتا ہوں یہ نہ ہو تو جی اٹھنے کا کوئی ثبوت اور کوئی دلیل اور خاص طور پر کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اسی لیے یہاں تک وہ اپنی ساری داستان بیان کرتے ہیں اور ساری کہانی بیان کرتے ہیں، اپنا دکھ نکالتے ہیں، تو یہاں پر ہمارے خداوند نے کہا اے نبیوں کی باتوں کو ماننے اور سمجھنے میں سست اعتقادو، تمہیں پتہ نہیں تھا کہ المسیح دکھ اٹھائے گا اور اسی طرح اپنے جلال میں داخل ہوگا؟ اور پتہ کیا کیا ہمارے خداوند نے اس سفر میں چلتے چلتے ان کے لیے ایک بہت بڑا کام کیا، وہ یہ تھا کہ تورات موسیٰ، صحائف انبیاء اور خاص طور پر یہ جو پاک نوشتے ہیں ان سب کے اندر جو کچھ بھی المسیح کے بارے میں لکھا جو اس کے بارے میں وہ سب کچھ تفصیل سے ان کو سمجھایا، اور یہ سفر بڑا مبارک رہا ان کے لیے، اور اتنا میٹھا رہا کہ وہ جو ساری کڑواہٹ تھی وہ آج مٹھاس میں بدل چکی تھی، کہ خداوند کے طریقے اور ڈھنگ سے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ ان کو اتنے پہنچ گئے نا اپنے گاؤں کے قریب، تو ایسے لگ رہا تھا کہ خداوند یعنی یہ تیسرا مسافر جو ہے یہ آگے گزر جانا چاہتا ہے۔ تو اس کی بات چیت اور اس کے سفر کی وہ جو ہم سفری ہے اس نے اتنا اثر کیا کہ وہ پتہ کیا کہتے ہیں، کہنے لگے جانی رات رہ پو گالی کریساں، یعنی آج شام ہمارے ساتھ گزارو، شام دن ڈھل گیا ہے تو کیوں نہ شام ہمارے ساتھ گزارو تاکہ ہم اکٹھے رہیں۔ اور یہ کشش ہے اس مسافر کی، اس اجنبی کی جو ساتھ چلنے والا ہے اور جو ہماری زندگی میں بھی ہمارے ساتھ چلتا ہے، اور یہی اس واقعے کی خوبصورتی ہے کہ جس وقت وہ خود بخود دعوت دیتے ہیں کہ آؤ شام ہمارے ساتھ گھر میں رہے، اور یہ مسافر بھی ان کے ساتھ ان کے گھر ان کے گاؤں گیا، رات کو ٹھہرے، اور کیا کمال ہے کہ صرف ایک عمل ہوا ہے، شام ٹھہرے ہیں، روٹی لگائی ہے، روٹی کھانا آگے رکھا ہے اور میزبانی کرنے لگے ہیں، لیکن یہ مسافر جو مہمان تھا وہ میزبان بن گیا، اس نے یہ جو دسترخوان ہے روٹی سامنے رکھی، اور بجائے اس کے کہ وہ مہمان کی طرح کھاتا وہ تو میزبان کی طرح روٹی لے کر شکر کرتا ہے اور توڑ کر ان کو دینے لگتا ہے، اور اس ادا پر ان کی آنکھیں کھل گئی، وہ پہچان گئے کہ یہ کہنا روٹی لے کر شکر کر کے توڑ کے دینا یہ تو ادا اس کی ہے، یہ تو ہمارے خداوند کی ہے۔ اس پر ان کی آنکھیں کھلتی اور اس کو پہچان گئے، اور یہ پہچان تک پہنچانا ہی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے ظہور کا مقصد ہے کہ انسان اس کی پہچان تک پہنچ جائے، اور اسی لیے اس کے 2 حصے ہیں، ایک جان لینا اور دوسرا پہچان لینا۔ پہلا حصہ جو ہے نا سفر کا وہ ہے جان لینا، یعنی جو کچھ علم سابق یعنی تورات موسیٰ، صحائف انبیاء اور پاک نوشتوں میں جو کچھ اس کے بارے میں لکھا یہ سارا جاننا جانکاری ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جی اٹھے مسیح کی روشنی اور اس کی لائٹ کے بغیر جو کچھ نوشتوں میں ہے، جو کچھ تورات میں ہے اور جو کچھ صحائف انبیاء میں ہے وہ سب بند ہی رہتا ہے، اور وہ سب کچھ وہ تاریک رہتا ہے، کیونکہ جب تک جی اٹھے مسیح کی لائٹ اور روشنی نہ پڑے یہ سارا علم روشن نہیں ہوتا۔ اسی لیے کیا ہوتا ہے کہ تورات موسیٰ، صحائف انبیاء اور پاک نوشت
ये समझ में आना शुरू होते हैं, यानी जी उठे मसीह की रोशनी में इनकी समझ आती है। और इसीलिए जिस वक्त ये तजर्बा उनको हुआ तो वो पता है एंड पे क्या कहते हैं, हाँ, जिस वक्त वो रास्ते में हमसे बातें करता था उसकी बातें कैसी थी कि हमारे दिल पुरजोश हो गए थे, हमारे दिल में रौनक आती थी। और लगता है कि जी उठा मसीह जब भी कलाम करता है वो ऐसी दिलों में रौनक लाता है। इसीलिए हमारे ये जो तजर्बा है ये अमवास के मुसाफिरों का, ये हमारे लिए बहुत कुछ लेकर आता है कि नंबर 1 कि जी उठा मसीह ज़ाहिर होता है ताकि जहनों को खोल दे, ये ज़ाहिर होता है ताकि आँखों को खोल दे, ये ज़ाहिर होता है ताकि इंसान पहचान सके। और इसलिए 2 हिस्सों पर रहिए कि पहले हिस्से में वो चाहता है कि आप उसको जान जाएं और मान जाएं, और दूसरे हिस्से में वो चाहता है कि आप उसको पहचान जाएं। यानी ये इस सफ़र की खूबसूरती है, तुम उसको जान भी लो, तुम उसको मान भी लो और तुम उसको पहचान भी लो। और जो उसको, यही हमारी ज़िंदगी भी है, हमारी ज़िंदगी भी यही है कि हमारी शख्सी ज़िंदगी में वो एंटर होता है, वो उतरता है। लेकिन अगर हम अलाउ करें, अगर हम इजाज़त दें, अगर हम अपने आप को उसी वुसअत के साथ, जिस तरह ये अमवास के मुसाफिर हैं, अगर उसी तरह ये अलाउ करते हैं कि वो हमसे हम कलाम हो, वो हमारे लिए नविश्तों को खोले, वो हमारे लिए तुरात मूसा और साहिफ अंबिया और पाक नविश्तों को हमारे वास्ते खोले, और ख़ास तौर पर वो हमारे साथ खाना खाए, और ख़ास तौर पर ये कि वो उसी अदा के साथ हम पर ज़ाहिर हो। मैं समझता हूँ कि ये हमारी निजी ज़िंदगी में, हमारी शख्सी ज़िंदगी और समाजी ज़िंदगी में उसका जो दाखला है, उसकी जो एंट्री है, वो इसीलिए होती है कि हम उसको जान भी जाएं और उसको पहचान भी जाएं। और मैं समझता हूँ कि ये तजर्बा जो है इन 40 दिनों का, जो खुदा यीशु मसीह के जी उठने से लेकर आसमान पर जाने तक का है, ये तजर्बा ये गहराई देता है कि हम अपने अंदर, अपनी जमात के अंदर और अपनी कम्युनिटी के अंदर एक नई तश्कील पाएँ, और ये भी कि हम इंजील की तकमील को देखें, और ख़ास तौर पर हम उस रोशनी को देखें जिसकी वजह से फिर आगे की तरफ सफ़र बढ़ता है, और फिर ये ख़ास तौर पर उस ज़िम्मेदारी को लेने के काबिल बनते हैं जो वो तैयार करता है कि अब तुम शागिर्द नहीं रसूल हो, अब तुम्हें जाना है, अब तुम्हें इख्तियार देता हूँ, अब तुम्हें मैं रूह पाक की ताकत बख्शूँगा। और ये प्रॉमिस करता है, ये वादा करता है, वेट, जस्ट वेट, यू विल सी द मिरेकल, आप ये मौजज़ा देखोगे कि तुम मेरे गवाह होगे, और ज़मीन की इंतहा तक तुम मेरे गवाह हो। और मैंने ये अर्ज़ की है, यस्सु मुर्दों में से जी उठा, ये इकरार होता है, यस्सु मुर्दों में से जी उठा, ये इकरार होता है। शागिर्दों पे उसका ज़हूर कई बार होता है, शागिर्दों पे उसका ज़हूर कई बार होता है। ये सब उसकी हम सफरी का मौजज़ा है असद, ये सब उसकी हम सफरी का मौजज़ा है असद, कि हमारा भी उसके गवाहों में शुमार होता है। मौजज़ा सिर्फ ये नहीं कि उन्होंने रास्ते में उसके बारे में उसको जान लिया, या रोटी तोड़ते वक्त उसको पहचान लिया, ये बड़ी बात है। लेकिन मौजज़ा इससे भी आगे है, वो ये कि वो जो यरूशलेम से मायूस लौटे थे, वो जो टूटे हुए थे, अब इस तजर्बा के बाद वो भी जी उठे हैं, और जी उठे मसीह को देखकर, पहचान कर उसके ज़िंदा गवाह बन गए हैं। इसीलिए यरूशलेम को गवाह बनकर लौटे हैं, और जाकर रसूलों को बताया कि उन्होंने किस तरह खुदावंद को पहचान लिया। मैं समझता हूँ कि यही इस मौजज़े का फल है, यही इस राह का फल है, यही राह अमवास की रूहानियत है। खुदा हम सबको ये रूहानियत अता कर दे ताकि हम उसके गवाह बन जाएं। खुदा आपको बरकत दे।